बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए अल्लाह, तू बहुत ही रहम करने वाला और मेहरबान है। हम तेरी बारगाह में सर झुकाए खड़े हैं। रमज़ानुल मुबारक के 13वें दिन की सुबह के वक्त, ए अल्लाह, तू ही रोज़ा रखने वालों का रोज़ा कबूल करने वाला है। रमज़ान की इस सुबह और शाम में हम तेरी बारगाह में हाजिर हैं। सहरी और इफ्तारी को कबूल फरमा या रब्बुल आलमीन। जो हमने सहरी में खाया उसे हमारे लिए बरकत बना दे। जो इफ्तारी में खाया उसे हमारे लिए पाकीज़ा और बाइसे सवाब बना दे। ए करीम, हमारे रोज़ों को मुकम्मल और खालिस कबूल फरमा। हमारे रोज़ों की हिफाजत फरमा और उन्हें ज़ाया न होने दे। सहरी के वक्त उठने की तौफीक देने वाला तू ही है। हमें सहरी के लिए जगाने वाला तू ही है या अल्लाह। इफ्तार के वक्त जो हमने खाया उसमें बरकत डाल दे। जो पानी पिया उसे हमारे लिए शिफा और रहमत बना दे। ए रब, हमने तेरे हुक्म से रोज़ा रखा, तेरे लिए रोज़ा रखा। अब तेरे फजल से इसे कबूल फरमा और हम पर रहम कर। हमारी गलतियों और कोताहियों से दरगुजर फरमा। सहरी और इफ्तारी में जो कमी रही उसे अपनी रहमत से पूरा कर दे। ए गफूर, हमारे रोज़ों को कबूल फरमा और हमें अजर आज़ीम अता फरमा। जो लोग सहरी कर रहे हैं उनकी सहरी कबूल फरमा। जो इफ्तार कर रहे हैं उनके इफ्तार कबूल फरमा। तमाम रोज़ादारों की रोज़ादारी कबूल फरमा या अल्लाह। रमज़ान के हर दिन और हर रात को हमारे लिए मग़फ़िरत का ज़रिया बना दे। ए रहमान, हम तेरी रहमत के मोहताज हैं। हमारी सहरी और इफ्तारी को कबूल फरमा और हमें बख्श दे। जो बीमार हैं उनके रोज़े कबूल फरमा और जल्द शिफा दे। जो मुसाफिर हैं उनके रोज़े कबूल फरमा और उनकी वापसी आसान कर। जो रोज़ा रखने से कासिर हैं उन पर रहम फरमा और उनकी तलाफ़ी कर। ए अल्लाह, हम सबको लैलतुल क़द्र नसीब फरमा। हमारी सहरी और इफ्तारी को बाइसे तक़र्रुब बना दे। रमज़ान की बरकत हम पर नाजिल फरमा और बाकी रख। ए रब, हम तेरी बारगाह में झुक कर मांगते हैं। हमारी इस इज्तिमाई दुआ को कबूल फरमा और आमीन कह। अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन्ना सियामना व क़ियामना व सुहूरना व इफ्तारना। ए अल्लाह, हमारे रोज़े, हमारी इबादतें, हमारी सहरी और इफ्तारी कबूल फरमा। हमारे गुनाह मुआफ़ फरमा और हमें जन्नत में दाखिला नसीब फरमा। अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत हम पर नाजिल फरमा। सब रोज़ादारों पर रहम फरमा और सबकी मग़फ़िरत फरमा। ए रब्बुल आलमीन, हम सबको अपनी मग़फ़िरत से नवाज़। हमारे गुनाहों को मुआफ़ फरमा और हम पर रहम फरमा। ए अल्लाह, इस मुक़द्दस महीने में हमारे रोज़े कबूल फरमा। हमारी तरावीह और नवाफिल को अपनी बारगाह में कबूल कर। ए करीम, हमारी दुआओं को सुन ले और कबूल फरमा। तमाम मुसलमानों को हिदायत दे और उनके दिलों को सुकून अता फरमा। फ़िलिस्तीन, कश्मीर और दुनिया भर के मज़लूम मुसलमानों पर रहम फरमा। उनके लिए आसानी पैदा कर और उनके दुश्मनों पर गलबा अता फरमा। ए अल्लाह, हमारे मुल्क पाकिस्तान को अमन व अमान से नवाज। हमारे हुक्मरानों को अदल व इंसाफ की तौफीक दे। हमारे फ़ौज और इदारों को ताकत और हिफाजत अता फरमा। ए रब, हमारे वालिदैन को सेहत, आफ़ियत और लंबी उम्र दे। उनकी मग़फ़िरत फरमा और उनके दरजात जन्नत में बुलंद कर। ए रब, हमारी औलाद को नेक और सालिह बना। उन्हें कुरान और सुन्नत पर चलने की तौफीक अता फरमा। हमारे घरों में बरकत और सुकून नाजिल फरमा। रिस्क में इजाफ़ा कर और हमें हलाल रिस्क अता फरमा। ए अल्लाह, हमें बीमारियों, आफ़ात और बुराइयों से महफूज रख। हमारे दिलों को ईमान से भर दे और निफाक से पाक कर। हमें तेरे ज़िक्र की तौफीक दे और तेरी इबादत में लगा रख। रमज़ान के बाकी दिनों में हमारी इबादत कबूल फरमा। लैलतुल क़द्र हमें नसीब फरमा और इसकी बरकतों से हिस्सेदार बना। ए गफूरुर रहीम, हम सब की बख्शिश फरमा। हमारे छोटे बड़े गुनाहों को मुआफ़ कर दे। ए रब, हम तेरी रहमत के मोहताज हैं। हमें जन्नतुल फ़िरदौस में जगह दे और जहन्नम से बचा। अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत नसीब फरमा।
اے اللہ تمام حاضرین کی دعاؤں کو قبول فرما۔ جو لوگ یہاں موجود ہیں ان کی حاجتیں پوری کر، جو بیمار ہیں انہیں شفا دے، جو قرض دار ہیں ان کا قرض ادا فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرما، جو مسافر ہیں ان کی حفاظت فرما۔ اے رحمان تیری رحمت ہم پر نازل ہو، ہم تیری حمد و ثنا کرتے ہیں، تیری تسبیح کرتے ہیں، تیری بزرگی بیان کرتے ہیں اور تیری طرف رجوع کرتے ہیں۔ اے اللہ ہم تیری بارگاہ میں جھکے کھڑے ہیں، ہماری اس اجتماعی دعا کو قبول فرما، سب کو بخش دے، سب پر رحم فرما۔ اے اللہ تو ہی رازق ہے، تو ہی رحمان ہے، تو ہی رحیم ہے۔ اے مالک الملک ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے بھر دے، ہمیں اپنے ذکر میں مشغول رکھ اور تیری یاد کو ہمارے لیے سکون بنا۔ اے غفار ہمارے گناہوں کو ڈھانپ لے اور ہماری غلطیوں سے درگزر فرما، ہماری روزہ داری کو قبول فرما اور اسے ہمارے لیے شہادت بنا، ہماری نمازوں، تلاوت اور نوافلوں کو اپنی بارگاہ میں قبول کر لے۔ اے کریم ہمارے اوپر اپنی برکتوں کی بارش نازل فرما، ہمارے رزق میں وسعت دے اور حلال طریقے سے عطا فرما۔ اے رزاق ہماری ضروریات پوری کر اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر۔ تمام مسلمانوں کو اپنی رحمت کے سائے میں رکھ، دنیا بھر کے مظلوموں خصوصاً فلسطین، یمن، کشمیر اور شام کے بھائیوں پر رحم فرما، ان کے دکھ دور کر اور انہیں فتح و نصرت عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے ملک پاکستان کو امن، خوشحالی اور ترقی سے نواز، ہمارے حکمرانوں کو عدل و انصاف کی توفیق دے، ہمارے فوج اور اداروں کو طاقت اور حفاظت عطا فرما۔ اے رب ہمارے والدین کو صحت، عافیت اور لمبی عمر دے، ان کی مغفرت فرما اور ان کے درجات جنت میں بلند کر۔ اے رب ہماری اولاد کو نیک اور صالح بنا، انہیں قرآن و سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے گھروں میں سکون، محبت اور برکت قائم رکھ، نفرت، لڑائی جھگڑے اور فتنوں سے دور رکھ۔ اے شافی جو لوگ بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا فرما، جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور کر، جو قرض میں ہیں ان کا قرض ادا فرما اور انہیں سہولت دے، جو بے روزگار ہیں انہیں حلال روزی عطا فرما، جو مسافر ہیں ان کی واپسی آسان کر اور حفاظت فرما۔ اے اللہ ہمیں نفاق، حسد اور کینے سے پاک کر دے، ہمارے دلوں کو صاف اور پاکیزہ بنا، ہمیں تیرے احکامات کی پابندی کی توفیق دے۔ رمضان کے باقی دنوں میں ہماری عبادت قبول فرما، لیلۃ القدر ہمیں نصیب فرما اور اس کی برکتوں سے حصے دار بنا۔ اے رب اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہم پر نازل فرما، ہمیں ان کی امت میں شمار کر اور ان کی سنت پر چلنے کی توفیق دے۔ اے اللہ تمام حاضرین کی دعاؤں کو قبول فرما، جو لوگ یہاں موجود ہیں ان کی تمام جائز حاجتیں پوری کر، جو غائب ہیں ان کی بھی مغفرت اور رحمت فرما، ہم سب کو جنت الفردوس میں داخلہ نصیب فرما، جہنم کی آگ سے ہمیں محفوظ رکھ، آخرت میں ہمارا حساب آسان کر اور پل صراط پر سے گزرنے کی توفیق دے۔ اے رحمان تیری رحمت ہم پر چھا جائے، ہم تیری حمد و ثنا کرتے ہیں، تیری تسبیح کرتے ہیں، تیری بزرگی بیان کرتے ہیں اور تیری طرف رجوع کرتے ہیں۔ اے اللہ ہم تیری بارگاہ میں جھکے کھڑے ہیں، ہماری اس اجتماعی دعا کو قبول فرما، سب کو بخش دے، سب پر رحم فرما۔ اے اللہ تو ہی رازق ہے، تو ہی رحمان ہے، تو ہی رحیم ہے۔ اے مالک الملک ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے بھر دے، ہمیں اپنے ذکر میں مشغول رکھ اور تیری یاد کو ہمارے لیے سکون بنا۔ اے غفار ہمارے گناہوں کو ڈھانپ لے اور ہماری غلطیوں سے درگزر فرما، ہماری روزہ داری کو قبول فرما اور اسے ہمارے لیے شہادت بنا، ہماری نمازوں، تلاوت اور نوافلوں کو اپنی بارگاہ میں قبول کر لے۔ اے کریم ہمارے اوپر اپنی برکتوں کی بارش نازل فرما، ہمارے رزق میں وسعت دے اور حلال طریقے سے عطا فرما۔ اے رزاق ہماری ضروریات پوری کر اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر، تمام مسلمانوں کو اپنی رحمت کے سائے میں رکھ،
दुनिया भर के मजलूमों, खुसूसन फिलिस्तीन, यमन, कश्मीर और शाम के भाइयों पर रहम फरमा। उनके दुख दूर कर और उन्हें फतह व नुसरत अता फरमा। ए अल्लाह, हमारे मुल्क पाकिस्तान को अमन, खुशहाली और तरक्की से नवाज। हमारे हुक्मरानों को अदल व इंसाफ की तौफीक दे। हमारे फौज और इदारों को ताकत और हिफाजत अता फरमा। ए रब, हमारे वालिदैन को सेहत, आफियत और लंबी उम्र दे। उनकी मग़फ़िरत फरमा और उनके दरजात जन्नत में बुलंद कर। ए रब, हमारी औलाद को नेक और सालिह बना। उन्हें कुरान और सुन्नत पर चलने की तौफीक अता फरमा। हमारे घरों में सुकून, मोहब्बत और बरकत कायम रख। नफ़रत, लड़ाई झगड़े और फितनों से दूर रख। ए शाफ़ी, जो लोग बीमार हैं उन्हें शिफाए कामिला अता फरमा। जो परेशान हैं उनकी परेशानियां दूर कर। जो कर्ज में हैं उनका कर्ज अदा फरमा और उन्हें सहूलत दे। जो बेरोज़गार हैं उन्हें हलाल रोज़ी अता फरमा। जो मुसाफिर हैं उनकी वापसी आसान कर और हिफाजत फरमा। ए अल्लाह, हमें निफाक, हसद और कीने से पाक कर दे। हमारे दिलों को साफ और पाकीज़ा बना। हमें तेरे अहकामात की पाबंदी की तौफीक दे। रमज़ान के बाकी दिनों में हमारी इबादत कबूल फरमा। ए मेरे अल्लाह, तू रहमान है, तू रहीम, तू वहाब, तू रज़्ज़ाक़, तू नूर, तू मालिक, तू कुद्दूस। तमाम सिफ़ात और तारीफ़ें तेरे लायक हैं। ए मेरे मालिक, हम गुनहगार हैं। हमारा बाल बाल गुनाहों में डूबा हुआ है। ए पाक परवरदिगार, हम शर्मिंदा हैं, हमें पाक कर दे, हमको माफ़ फरमा दे। ए मेरे मालिक, रहम फरमा हम पर, हमारे माँ बाप पर, हमारे बहन भाइयों पर, हमारे रिश्तेदारों पर, हमारे दोस्तों पर और पूरी उम्मत मुस्लिमा पर। ए अल्लाह पाक, हमारे सब मामले तेरे सामने आया हैं। हम कुछ भी करें, कुछ भी कहें, तू हर बात से बखूबी आगाह है। तू हमारे मसाइल भी जानता है और हमारे वसाइल से भी वाकिफ़ है। ए अल्लाह पाक, हम बहुत कमज़ोर हैं और हमारी ख्वाहिशें हमारे वसाइल और हमारी ताकत से बहुत ज़्यादा हैं। हम जब भी किसी काम के लिए फ़ैसला करते हैं उसके अंजाम से बेखबर होते हैं, लेकिन ए अल्लाह, तू उसके अंजाम से वाकिफ़ होता है। ए रब्बे रहीम, हर मामले में हमारी मदद फरमा और हर उस फैसले को हमारे लिए आसान कर दे जिसका अंजाम हमारे लिए बेहतर है, और हर उस काम से हमें दूर रख जिसका अंजाम बेहतर नहीं है और जो हमारी मुश्किलात में इजाफा करे। ए पाक परवरदिगार, हमारे लिए आसमान से आसानियाँ और बरकतें नाजिल फरमा और हर लम्हा हमारा हामी और नासिर हो जा। ए पाक परवरदिगार, हम तुझसे पाक दामनी का सवाल करते हैं। ए अल्लाह पाक, अपने फजलो करम और रहमत से हमें बचा ऐसी महफिल से जिसमें तेरी नाफरमानी हो। हमें बचा ऐसे लोगों से जो तेरे नाफरमान हो। हमें महफूज रख ऐसी बातों से जो तुझको नापसंद हो। हमें बचा ऐसे अमल से जो तुझसे दूर ले जाए। ए अल्लाह पाक, हमें अता कर ऐसे दोस्त और लोग जो खुद नेक हों और हमें भी नेकी की तरफ ले जाएं। ऐसे लोग जो तेरे पसंदीदा हों और उनकी वजह से हम भी तेरे पसंदीदा लोगों में शामिल हो जाएं। ए अल्लाह पाक, हमें एक लम्हा भी हमारे शरीर नफ्स के सुपुर्द ना करना। या पाक परवरदिगार, हमें हमेशा और हर वक्त अपने हिफ्ज़ व अमान में रखना। ए बड़ी शान वाले, हर लम्हा हमारी हिफाजत फरमाना, हमारी मदद फरमाना कि हम तेरा बेहतरीन जिक्र करें, तेरी नेमतों और अताओं पर तेरे शायान शान तेरा शुक्र करें और तेरी अच्छी तरह इबादत करें। ए रब्बे कायनात, इस बेताब नफ्स और कमज़ोर जिस्म पर रहम फरमा, इसलिए कि जो तेरे सूरज की तपिश को बर्दाश्त नहीं कर सकता वो तेरी जहन्नम की आग को कैसे बर्दाश्त करेगा। जो तेरे बादल की गर्द से कांप फटता है वो तेरे गज़ब की आवाज़ को कैसे सुन सकता है। जिसे तेरी रहमत और प्यार की आदत है वो तेरी नाराज़गी का सामना कैसे करेगा। या इलाही, हमारे हाल पर रहम फरमा,
اور کرم فرما اور ہم سب کو معاف فرما اور ہم سب سے راضی ہو جا۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو منافقت سے پاک کر دے، ہمارے اعمال کو دکھاوے سے پاک کر دے۔ یا اللہ ہماری زبان کو جھوٹ سے پاک کر دے اور ہماری آنکھوں کو خیانت سے پاک کر دے۔ اے ہماری سانسوں کے مالک، ہماری نافرمانیوں کے بعد بھی ہمیں رزق عطا کرنے والے، ہمارے گناہوں کی پردہ پوشی کرنے والے رب، ہمارے کمزور جسم پر رحم فرما، ہم پر اپنے احسانات جاری رکھ، ہمارے ہر کام میں اپنا کرم فرما۔ اے اللہ ہماری عزت کے لیے یہی کافی ہے کہ ہم تیرے بندے ہوں، اور ہمارے فخر کے لیے یہی کافی ہے کہ تو ہمارا پروردگار ہے۔ تو ویسا ہی ہے جیسا ہم چاہتے ہیں، بس تو ہمیں بھی ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے۔ اے پاک پروردگار ہماری مدد فرما کہ ہم تیرا ذکر کریں، تیرا شکر ادا کریں اور تیری بہترین عبادت کریں۔ تو ہم سب کو اپنی اور اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت عطا فرما اور ہمیں ویسا بنا دے جیسا تو اپنے پیاروں کو دیکھنا چاہتا ہے۔ اے ہمارے معبود کرم کر، ہمارے ان گناہوں کو بخش دے جو برائیوں اور آفتوں سے بچانے والی پناہوں کو ختم کر دیتے ہیں۔ یا اللہ ہمارے وہ گناہ معاف کر دے جو عذاب نازل کراتے ہیں۔ اے پاک پروردگار کرم فرما دے، ہمارے ان گناہوں کو بخش دے جو نعمتوں کا رنگ بدل ڈالتے ہیں اور انہیں آفت بنا دیتے ہیں۔ یا اللہ ہمارے وہ گناہ معاف کر دے جو دعاؤں میں حائل ہوتے ہیں اور قبولیت کی منزل تک نہیں پہنچنے دیتے۔ یا اللہ ہمارے وہ گناہ معاف کر دے جو بلائیں نازل کراتے ہیں، ہمیں حاسدوں سے بچانا، حادثوں سے بچانا اور فساد کرنے والوں سے بچانا اور ہر طرح کے چھپے اور ظاہر دشمنوں سے بچانا، اور ہمیں حمد و حسنہ عطا فرمانا کہ ہم ہر معاملے میں ثابت قدم اور صراط مستقیم اختیار کیے رکھیں۔ اے پاک پروردگار جو چیز ہمارے دین و دنیا کے لیے فائدہ مند ہے ہمیں اس کے قریب کر دے اور اسے ہمارے لیے آسان فرما دے، اور جو چیز ہمارے دین و دنیا کے لیے نقصان دہ ہے ہمیں اس سے دور کر دے اور اسے ہم سے دور کر دے۔ اے اللہ بلا شبہ تو ہم سے بہت محبت کرتا ہے، یہی وجہ ہے کہ تو نے ہمیں ایمان کی دولت سے نوازا ہے اور ہمیں اپنے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا ہے۔ اے اللہ ہم بھی تجھ سے پیار کرتے ہیں، ایسا سبب فرما دے کہ ہم تیرے گھر حاضر ہو کر طواف کریں، وہاں نمازیں پڑھیں، حجر اسود کو بوسہ دے اور ساری امت مسلمہ کے حق میں دعائیں کریں۔ یا اللہ ایسی زندگی دے کہ ایک ہاتھ میں قرآن ہو، دوسرے ہاتھ میں تیرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہو، دل میں صحابہ کرام رضی اللہ اجمعین اور اہل بیت کی قدر و شان ہو۔ یا اللہ جب موت کا وقت قریب ہو، سامنے روضہ حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہو، زبان پر کلمہ طیبہ نصیب ہو۔ اے پاک پروردگار موت سے پہلے ہماری مغفرت فرما دینا اور موت کے وقت ہم پر رحم فرمانا، اور موت کے بعد ہمیں عذاب نہ دینا اور قیامت کے روز ہمارا حساب نہ لینا۔ بے شک اللہ تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اے میرے آقا اگر ہم نے دوسروں کو تکلیف پہنچائی ہے تو ہمیں اتنی قوت عطا فرما کہ ہم ان سے معافی مانگ سکیں، اور اگر لوگوں نے ہمیں تکلیف پہنچائی ہے تب بھی ہمیں ایسی قوت عطا فرما کہ ہم انہیں معاف کر سکیں۔ اے بہت محبت کرنے والے ہمارے دلوں میں غیر اللہ کی محبت نہ بسنے دینا، ہمیں بس صرف تیری ہی محبت حاصل ہو، کیونکہ یہ صرف ایک ہی ایسی محبت ہے جس میں کوئی تانا نہیں، کوئی الزام نہیں، کوئی رسوائی نہیں، بے چینی نہیں، بے قراری نہیں، شرمندگی نہیں اور کوئی بے اعتباری نہیں۔ اے اللہ پاک ہمارے دلوں کو بس اسی اپنی محبت سے مالا مال کر دے۔ اے پاک پروردگار ہمارے والدین پر ویسا ہی رحم فرما جیسا کہ انہوں نے ہمارے بچپن میں ہماری پرورش کی ہے۔ والدین کی مثال تو دو آنکھوں کیسی ہے، ایک دائیں ہے دوسری بائیں ہے، اگر ایک آنکھ چلی جائے تو بینائی متاثر ہوتی ہے، اگر دونوں آنکھیں چلی جائیں تو انسان اندھا ہو جاتا ہے۔ اے پاک پروردگار ہمیں ہمارے والدین کی حفاظت اور خیال
ہماری آنکھوں کی طرح رکھنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو اچھی صحت اور تندرستی والی زندگی عطا فرما، اور ان کا سایہ شفقت ہمیشہ ہمارے سروں پر قائم رکھ، اور جن کے والدین بچھڑ چکے ہیں اللہ پاک ان کی مغفرت فرما۔ اے اللہ پاک، جیسے تو نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربانی کے وقت محفوظ رکھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پہ محفوظ رکھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے محفوظ رکھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے حملے سے محفوظ رکھا، حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں محفوظ رکھا، حضرت نوح علیہ السلام کو طوفان سے کشتی میں محفوظ رکھا۔ یا اللہ، بالکل اسی طرح کشمیر، یمن، عراق، سیریا، فلسطین اور دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمانوں پر ظلم و تشدد ہو رہا ہے، ان مسلمانوں کو اپنی خاص رحمت سے دشمنوں کے جبر، ظلم اور زیادتی سے محفوظ رکھ، ان کی حفاظت فرما۔ اے اللہ پاک، ان تمام مسلمانوں کو غاضبوں کے غضب سے محفوظ فرما، ان مسلمانوں کو ذلت کی زندگی سے محفوظ فرما، ان کی زندگیوں کو امن و سلامتی عطا فرما۔ اے اللہ پاک، تمام مسلمانوں پر اپنی نصرت کے خزانوں کو برسا دے۔ اے اللہ پاک، کشمیر، یمن، عراق، سیریا، فلسطین میں مسلمان بچیوں کی عزتیں دشمن اور درندوں کے ہاتھوں تار تار ہو رہی ہیں۔ اے اللہ پاک، تو بہت عزت والا ہے، تو بڑی غیرت والا ہے، ان تمام مسلمان عورتوں کی عزتوں کو محفوظ کر دے۔ اے اللہ پاک، تمام مسلمانوں کو دشمنوں پر فتح یاب کر دے، اور تمام دشمنان اسلام کو نیست و نابود کر دے۔ اے اللہ پاک، جو زندگی گزر گئی ہے اس پر ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، اور جو زندگی باقی رہ گئی ہے اس پر ہم سب تیری رحمت کے طلبگار ہیں۔ ہم سب پر اپنی رحمت کے دروازے کھول دے۔ اے اللہ پاک، ان تمام دعاؤں کو ہمارے گھر والوں کے، ہمارے والدین کے، بہن بھائیوں کے، رشتہ داروں کے، دوست احباب کے، جن کو ہم جانتے ہیں، جن کو ہم نہیں جانتے، جو نزدیک ہیں یا دور ہیں، اور امت مسلمہ کے حق میں قبول و منظور فرما۔ آمین یا رب العالمین۔